अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जान रंबो और आप देख रहे हैं जान रंबो यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मुहर्रम है और हम इस्लामाबाद आए हैं और ज़ाहिर है फिर जब भी इस्लामाबाद आओ तो अम्मी अबू की कब्र पे आना होता है, लेकिन मुहर्रम में स्पेशल हम आते हैं क्योंकि मुहर्रम में कब्रस्तानों में लोग जाते हैं अपने बुज़ुर्गों पे की कब्रों पे और माँ बाप की कब्रों पे, और हम भी स्पेशल आते हैं। ईद शबरात ये जो ऐसे त्यौहार हैं इन पे आना होता है सब ने। तो और मैंने इनसे कहा कि क्यों ना कि इसकी भी वीडियो बनाएं ताकि लोगों को ये हो कि जाहिर है बड़े दिनों में, वैसे भी जुमेरात को या वैसे भी आना चाहिए कब्रों पर, लेकिन बड़े दिनों पे ज़रूर आना चाहिए। नौवीं दसवीं और सात आठ नौ दस को लोग आके अपने माँ बाप की कब्रों को साफ़ करते हैं, घास वास काटते हैं, फातिहा पढ़ते हैं, फूल चढ़ाते हैं। तो हम भी आए हैं जी, तो मैं आपको दिखाता हूँ। इस्लामाबाद के तकरीबन सारे कब्रिस्तान ऐसे ही हैं, यहाँ पे कब्रों की बेहुरमत ही नहीं होती। ये देखें हर जगह रास्ते बने हुए हैं। बाकी शहरों में बड़ी बेहुरमत ही होती है कब्रों की। ऐसे कब्रिस्तान होने चाहिए हर शहर में, लेकिन जब वालदा फ़ौत हुई थी तो अब्बू 6 साल के बाद फ़ौत हुए हैं, तो उन्होंने उसी वक्त ही मुझे कहा था कि यार के ना मुझे भी यार ये वाली जगह दिलवा दो, तो उनके साथ ही बस। لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ الدِّينِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس لا الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا الله الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والدین کی قبروں پہ جانا چاہیے اپنے بزرگوں کی قبروں پہ جانا چاہیے ان پہ فاتحہ پڑھنی چاہیے وہ اللہ تعالیٰ سب کے والدین جو حیات ہیں انہیں لمبی زندگی صحت و تندرستی دے اور جو فوت ہو چکے ہیں جن کے اللہ پاک اس شہدائے کربلا کے صدقے آل رسول کے صدقے اپنے پیارے حبیب کے صدقے اور اپنے فضل و کرم سے ان کی بخشش فرمائے میرے ماں باپ کی بھی بخشش فرمائے آپ بھی میرے ماں باپ کے لیے دعا کیجئے گا اور دعا میں یاد رکھیں ہمیں بھی میرے بچوں کو بھی میرے ماں باپ کے لیے خاص دعا کیجئے گا تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی جو میں نے کہا کہ جی چلیں ایسی ویڈیو بھی لگانی چاہیے بیگم صاحبہ کا آپ کا یہ تھا جی بالکل میں بڑی دفعہ آیا ہوں میں تو آتا رہتا ہوں ہمیشہ دعا کے لیے آتے ہیں جی جی میں نے کہا کہ کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سب لوگ جو آپ کے سبسکرائبر ہیں جو فینز ہیں وہ فیملی کی طرح ہیں بالکل تو فیملی میں شامل کرنے کے لیے انہیں دکھائیں کہ یہ آپ کے والدین بالکل تاکہ یہ لوگ دعا کریں بالکل ویسے ہی کرتے ہیں لیکن والدین کے لیے اور یہاں پہ میں نے اپنا نام اس لیے یہ چھوٹا سا یہ بھی لکھوایا ہوا ہے جس نام سے میں ہٹ ہوں کہ شاید جو آتے ہوں گے تو ان کی نظر پڑے کہ وہ اچھا ریمبو کے والد یا ریمبو کی والدہ تو چلیں اسی ریفرنس سے وہ کھڑے ہو کے شاید فاتحہ پڑھ لیں تو ایک بات میں اور بتاؤں ہمارا گاؤں حویلیاں ایبٹ آباد میں ہے آپ کو پتہ ہے ایبٹ آباد سے پہلے تو والدہ فوت ہوئی تو میں نے کہا کہ اب ظاہرہ گاؤں جانا پڑے گا تو مجھے میرے ماموں کہتے ہیں جی کہ امی کی نسبت تھی وصیت تھی کہ مجھے نا اسلام آباد میں دفنانا ہے اور کیونکہ افضل آتا رہتا ہے گاؤں تو وہ سال میں ایک دفعہ جاتا ہے یا دو سال میں ایک دفعہ جاتا ہے اور یا زیادہ سے زیادہ سال میں دو دفعہ چلا جاتا ہے تو اسلام آباد اسے شوٹنگ کے لیے آنا ہوتا ہے یا بہن بھائی ہیں ایک ملنا ہی ہوتا ہے تو ابو بھی یاد تھے تو وہ کہہ رہی تھی ان کے پاس تو یہ ضرور آئے گا تو میری قبر پہ آ جایا کرے گا ورنہ مجھے گاؤں دفنا دیا تو یہ کہاں میری قبر پہ آئے گا تو اللہ آپ ان کی مغفرت کرے تو بڑی صحیح بات کی ہے انہوں نے اسلام آباد تو آنا جانا لگا ہی رہتا ہے تو سال میں ایک دو دفعہ کیا میں چھ چھ آٹھ آٹھ دفعہ آتا ہوں اور امی کی وہ جو ہے یہ مراد آخری پوری یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ دونوں کی قبریں بالکل ساتھ ساتھ ہیں جب آپ کی امی فوت ہوئی تھی تو آپ کے ابو نے جگہ رکھوا دی یہ نے بتائی تھی تو میں بھی یہ نصیحت کر رہی ہوں کہ میری جگہ بھی آپ کے ساتھ ہونی چاہیے چلیں چلیں جی انشاءاللہ اپنے والدین کی قبروں پہ ضرور جائیں وصیت تو اپنا اللہ خیر کرے اللہ زندگی صحت دے یہ تو ہونا ہی ہے جانا تو سب نے موت کو یاد رکھنا چاہیے انسان کو تو دعا میں یاد رکھیں جی اور اپنے والدین کی قبروں پہ ضرور وقت نکال کے جایا کریں